جامعہ سرگودا میں طالبات کو جنسی ہراساں کرنے والے لیکچرار کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا. نوٹیفکیشن بھی جاری ہو چکا ہے. یونیورسٹی سنڈیکیٹ کمیٹی نے جاوید اقبال کو آئندہ سرکاری نوکری کے لیے بلیک لسٹ کرنے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی کی بھی سفارش کی ہے. جامعہ سرگود ہم طالبات کو جنسی ہراساں کرنے کا معاملہ. انسداد ہراساں کمیٹی کا سخت ایکشن. جنسی ہراساں کرنے والے لیکچرار کو نوکری سے فارغ کر دیا گیا. نوٹیفیکیشن بھی جاری. یونیورسٹی کمیٹی نے جاوید اقبال کو آئندہ سرکاری نوکری کے لیے بلیک لسٹ کرنے اور اس کے خلاف قانونی کارروائی کی بھی سفارش کی ہے. انسداد ہراساں کمیٹی نے مکمل انکوائری کے بعد الزام ثابت ہونے پر جاوید اقبال کو ملزم قرار دیا تھا.